जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम सुबह हिदायत में। और इस वक्त हुआ जाता है हमारे छोटा अमल अजीम सवाब का। छोटा अमल अजीम सवाब में हमने अब तक आपके साथ सूरा नंबर 59 तक शेयर किया था, कुरान पाक के 28वें पारे में सूरह हश्र के बारे में। आज हम सूरा नंबर 60 जो है उसके बारे में बताएंगे, सूरह मुम्तहिना, उसके बारे में आपके साथ शेयर करेंगे। ये भी पारा नंबर 28 में ही मौजूद है, सूरह मुम्तहिना। और इसके बारे में पहली हदीस आपके साथ शेयर करेंगे कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, सैयदुस साजिदीन अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो वाजिब और मुस्तहिब नमाजों में सूरह मुम्तहिना की तिलावत करेगा, खुदा उसके दिल को ईमान के लिए खालिस कर देगा और वो चश्मे रोशन का मालिक होगा, गिरफ्तार फ़क्र ना होगा और उसकी औलाद मजनू और दीवाना नहीं होगी। दोबारा रिपीट करूँ मैं कि जो वाजिब और मुस्तहिब नमाजों में इस सूरा की तिलावत करेगा, सूरा नंबर 60 कुरान पाक में पारा नंबर 28 में सूरह मुम्तहिना की तिलावत करेगा, खुदा उसके दिल को ईमान के लिए खालिस कर देगा और चश्म रोशन का मालिक होगा, गिरफ्तार फ़क्र ना होगा और उसकी औलाद जुनून और दीवाना नहीं होगी। यानी कि जुनून और दीवानगी का शिकार नहीं होगी। अगर आप अपनी औलाद को चाहते हैं कि वो परहेजगार हो, मुत्तकी हो, सही से ज़िंदगी गुजारे, कोई उसको परेशानी ना हो, तो फिर ये सूरा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने औलाद के लिए भी बताई है कि अगर आप वाजिब और मुस्तहिब नमाजों में इसकी तिलावत करेंगे तो किस तरह से आप फ़क्र का शिकार नहीं होंगे, आपकी आंखें रोशन होंगी, आपके दिल को जो है ईमान होगा और खालिस ईमान इनायत फरमाएगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। सबसे बढ़कर के औलाद के लिए बताया गया है कि औलाद मजनू और दीवाना नहीं होगी। उसके बाद रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि इस सूरा की तिलावत करने वाले के लिए क़यामत वाले दिन तमाम मोमिनीन और मोमिनात शिफाअत करेंगे। सुभान अल्लाह। यानी कि अगर आप सूरह मुम्तहिना की एक बार भी तिलावत करते हैं तो रहमतुल लिल आलमीन फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन तमाम मोमिनीन और मोमिनात आपके लिए शिफाअत करेंगे। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा, मलाइका उस पर दुरूद भेजते हैं और उसके लिए मग़फ़रत तलब करते हैं, और अगर वो उस दिन या रात को मर जाए तो वो शहीद की मौत मरा है। सुभान अल्लाह। कि आप अगर इसकी तिलावत करेंगे, एक बार भी तिलावत करेंगे तो मलाइका आप पर दुरूद भेजेंगे, आपकी मग़फ़रत तलब करेंगे। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, छोटे छोटे से ये जो हमारे अमल है ना, और इनकी सवाब देखें कि कितने अजीम है। फ़कत तिलावत कुरान पाक से आपको सब कुछ हासिल हो रहा है, हर चीज़ हासिल हो रही है। और इतनी अहादीस शेयर करने के बाद भी अगर आप कुरान पाक ना खोलें, या इतनी अहादीस शेयर करने के बाद भी आप जो है वो क्या कहते हैं, आलिमों के तो नहीं, उनको क्या कहते हैं, पीर फ़कीरों के दर पर जाएं, तो मैं समझती हूँ कि अफसोस का मुकाम है। हमें अपने कुरान पाक पर पूरा भरोसा होना चाहिए, और जो अहादीस हमारे पास मौजूद हैं रेफरेंसेस के साथ, इन पर भी कोई शक व शुबा नहीं होना चाहिए। कोई मसला है, बीमार है, कोई परेशानी है, कुरान पाक खोलें और जो जो सूरतें आपको बताई हैं उससे आप फ़ायदा उठा के देखें, और अगर दिल में ईमान है, यकीन है, तो ज़रूर आपका काम जो है वो पूरा होगा। उसके बाद कोई भी ऐसी बीमारी है उसके लिए आप फरमाते हैं कि 3 दिन बराबर इसे लिखें, 3 दिन बराबर इसे लिखें। आज आपने लिखी, कल आपने लिखी, परसों आपने लिखी, 3 दिन बराबर इसे लिखें और पानी में धोकर आप इसको पिएं। किसी भी मरीज़ को पिलाएंगे तो उसका मर्ज़ और दर्द जो है वो जाता रहेगा। नाज़रीन, इसको आप लिखें और इसका पानी पिएं, तो फिर 3 दिन आपने बराबर ये करना है। तो अगर आप मरीज़ हैं तो आपको जो है कहीं पे भी दर्द है तो वो दर्द भी जाता रहेगा। कोई इतना मुश्किल नहीं होता लिखना। बहुत सी बहनें अल्हम्दुलिल्लाह लिख भी रही हैं, और बहुत सी बहनें बेचारी घबरा जाती हैं कि कैसे लिखें, कहीं ज़ेर ज़बर की गलती ना हो जाए। तो थोड़ी सी मेहनत करेंगे, मेहनत के बाद ही आपको मीठा फल मिलता है, मेहनत का ही फल आपको मिलता है ना। तो आप कोशिश करें आराम से तहम्मुल के साथ इसको लिखें। और जैसा कि पहले भी बता चुके हैं मौलाना फ़िदा हुसैन बुखारी साहब कि अगर आप चीनी के बर्तन में, चीनी की ट्रे में अगर आप ज़ाफ़रान को भिगोकर और ज़ाफ़रान से लिखें और फिर उसका पानी पिए, तो ज़ाफ़रान सेहत के लिए भी अच्छी है और दोनों काम मतलब कि उससे हो जाएंगे। ठीक है ना। ये इस तरह से लिखते हैं, और बहुत सी बहनें हमारी लिख भी रही हैं। अगर कुछ हासिल करना है तो मेहनत तो नाज़रीन करनी ही पड़ेगी। उसके बाद अगली सूरा नंबर 61 सूरह सफ़, वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। सूरह सफ़ इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो इस सूरा की तिलावत करेगा
और वाजिब और मुस्तहब नमाजों में बाकायदगी से पढ़े तो खुदा उसे फरिश्तों और मुरसल पैगंबरों की सफ़ में करार देगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दुरूद भेजना देखें किस तरह से अगर आप इस सूरा की तिलावत करेंगे कि रहमतुल्लिल आलमीन फरमाते हैं कि इस सूरा की तिलावत करने वाला दुनिया में है तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसके लिए मग़फ़रत तलब करते और दुरूद भेजते हैं। सुभान अल्लाह नाज़रीन। और अगर मर जाए तो आखिरत में इसके रफ़ीक होंगे। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अगर आप इस सूरत की तिलावत करेंगे तो इस सूरत का तिलावत करने वाला दुनिया में है तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसके लिए मग़फ़रत तलब करते हैं और दुरूद भेजते हैं, और अगर मर जाता है तो आखिरत में उसके रफ़ीक होंगे। तो कितना ही बड़ा फ़ायदा है सूरत की तिलावत करने का कि दुनिया की माल दौलत के पीछे भागे जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, और कुछ आखिरत की फ़िक्र भी करनी चाहिए। और ये सूरतें हमारे पास हर चीज़ देखें कि अगर आप इसकी तिलावत कर रहे हैं तो हर चीज़ आपको मिल रही है। उसके बाद रहमतुल्लिल आलमीन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो सफ़र में इस सूरा की बाकायदगी से तिलावत करेगा तो अल्लाह सफ़र में उसकी हिफाजत करेगा, शर से महफूज रहेगा और वो सही सालिम अपने घर लौट आएगा। सूरा नंबर 61 पारा नंबर 28 सूरा सफ़। अगर आप सफ़र में हैं और इसकी तिलावत करेंगे सफ़र में तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह सफ़र में उसकी हिफाजत करेगा, शर से महफूज रहेगा और सही सालिम अपने घर लौट आएगा। वो तमाम माएँ, वो तमाम बहनें जो अताअत फ़र्जंद या जिनके फ़र्जंद जो हैं, जिनके बच्चे भटक गए हैं, गलत राह में चले गए या आपके फरमाबरदार नहीं है, उनके लिए ये हदीस हम पहले भी शेयर कर चुके हैं। क्योंकि अभी इसका नंबर आया है तो इसलिए हदीस दोबारा शेयर होगी कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो इस सूरा को औलाद की इताअत गुजार होने की नीयत से, सूरा सफ़ है सूरा नंबर 61 पारा नंबर 28, जो इस सूरा को औलाद के इताअत गुजार होने की नीयत से 107 मरतबा तिलावत करेगा तो उसकी औलाद मुती बन जाएगी, फरमाबरदार हो जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि इकट्ठा करें, एक ही दफ़ा बैठे तो एक ही दफ़ा नहीं, टोटली आपने 107 दफ़ा इसकी तिलावत करनी है। और 107 दफ़ा नहीं तो जितनी दफ़ा भी कर सकते हैं आप ज़रूर करें। इस सूरा की तिलावत करने से आपकी औलाद जो है वो इताअत गुजार बन जाएगी। उसके बाद सूरा नंबर 62 जो है 28वें पारे में सूरा जुम्मा, उसके बारे में आपके साथ शेयर करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हमारे शियों पर वाजिब है कि हर शब जुम्मा सूरा जुम्मा की तिलावत करें। हमारे शियों पर वाजिब है कि हर शब जुम्मा सूरा जुम्मा की तिलावत करें और रोज़े जुम्मा की नमाज ज़ोहर में सूरा जुम्मा और मुनाफ़िकीन पढ़ें। अगली सूरा मुनाफिकीन है, उसके बारे में फरमा रहे हैं वो पढ़ें। जो ये अमल बजा लाएगा गोया वो अमले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजा लाने वाला है, और इस अमल की जज़ा और सवाब ये है कि खुदा उसे जन्नत अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। मौला क्या फरमा रहे हैं इमाम जाफ़र सादिक के हमारे शियों पर वाजिब है कि हर शब जुम्मा और हर शब जुम्मा सूरह जुम्मा की तिलावत करें और रोज़े जुम्मा की नमाज ज़ोहर में सूरह जुम्मा और मुनाफिकीन पढ़ें। ये अमल बजा लाएगा गोया वो अमले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बजा लाने वाला है, और इस अमल की जज़ा और सवाब ये है कि खुदा उसे जन्नत अता फरमाएगा। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ये भी इरशाद फरमाते हैं कि जो सूरह जुम्मा की रात, दिन, सुबह या असर के वक्त तिलावत करेगा तो वो शैतानी वसवसे से अमन में होगा और आज से अगले दिन तक जो कुछ करेगा बख्शा जाएगा। सुभान अल्लाह। आगे बढ़ते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते हैं कि इस सूरा की तिलावत करेगा अल्लाह ताला उसे पूरी दुनिया के शहरों में नमाज जुम्मा अदा करने वाले अफराद की तादाद के 10 बराबर नेकियां अता करेगा। अगर आप फ़कत सूरह जुम्मा की तिलावत करते हैं तो फिर क्या फरमा रहे हैं आप कि अल्लाह ताला उसे पूरी दुनिया के शहरों में नमाज जुम्मा अदा करने वालों की तादाद के 10 बराबर नेकियां अता फरमाएगा। और फिर रहमतुल्लिल आलमीन फरमाते हैं कि जो इस सूरा की हर रोज़ व शब तिलावत करेगा तो उसे हर खौफ से अमन दिया जाएगा और उसकी हर मुश्किल हल हो जाएगी। सूरह जुम्मा की अगर आप रोज़ व शब में तिलावत करेंगे तो रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि उसे हर खौफ से अमन दिया जाएगा और उसकी हर मुश्किल हल की जाएगी।
नाज़रीन, आज तक के लिए इतना ही। सूरह जुम्मा पर हम अपने आप को रोकेंगे, कल इंशाअल्लाह अगली सूरह के बारे में बताएंगे। उससे पहले एक और हदीस आपके साथ शेयर करेंगे कि हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सोते वक्त 100 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत करेगा, जो शख्स सोते वक्त 100 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत करेगा तो खुदा उसके 50 साल के गुनाहों को बख्श देगा। नाज़रीन, बड़े गुनाहगार बनते हैं, छोटा सा अमल है और इसका सवाब कितना अजीम है कि सोते वक्त बस आपने एक तस्बीह 100 टाइम्स सूरह इखलास पढ़ दी है। बहुत ही छोटी सूरह है सूरह इखलास। अगर आप वो पढ़ेंगे, कुल हुवल्लाहु अहद की बात कर रहे हैं, अगर आप वो पढ़ेंगे 100 मरतबा सोते वक्त तो परवरदिगार आलम आपके 50 साल के गुनाहों को बख्श देगा। छोटा सा अमल है, ज़रूर अपने रूटीन में लेकर आइए और ज़ाहिर है कि अपने गुनाहों को बख्शवाइए। अब बढ़ते हैं फारूक भाई की जानिब, सुनते हैं ताज़ा तरीन खबरें। जी, बहुत शुक्रिया सिस्टर। नाज़रीन, ताज़ा तरीन खबरों में वही अलमनाक सानिया हर जगह अखबार में भी और ताज़ा तरीन इतलात अब भी आ रही हैं और जो हलाकतों की तादाद है वो 95 तक पहुँच चुकी है। बहुत से अफराद जो ज़ख्मी थे वो क्रिटिकल हालत में थे। दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें जल्द सेहतियाब करे। पेशावर का ये सानिया ये पहली बार मुल्क में नहीं हुआ, इससे पहले अक़लियतों पर भी इस तरह के हमले हो चुके हैं और बहुत सी मसाजिद, इमाम बारगाहें दहशत गर्दों की ऐसी कार्रवाइयों से भरी पड़ी हैं। पेशावर में ही पिछले 2 माह के दौरान अल हुसैनी इमाम बारगाह मदरसे में वहाँ पे भी धमाका हुआ था जिसमें बहुत से लोग शहीद हुए थे और पेशावर में बहुत से ऐसी जगह पुलिस चौकियों पर भी हमले हो चुके हैं। पेशावर सूबा खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है उस हवाले से भी आपकी जो नज़र है ज़रूर होगी कि वो क्या कारकर्दगी दिखा रही है। अभी तक जो 2 बड़ी जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जिनके सरबराह मियां नवाज शरीफ साहब हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनके सरबराह इमरान खान हैं, ये 2 ही ऐसी जमातें थीं जिनके ज़्यादातर जो जलसे 11 मई से पहले हुए वो बिल्कुल महफूज हुए और कोई भी दहशतगर्दों का हमला उन जमातों के जलसों में नहीं हुआ। और फिर इन्हीं 2 जमातों का सबसे ज़्यादा इसरार भी यही है कि दहशतगर्दों के साथ, तालिबान के साथ और बहुत जो बड़े बड़े दहशतगर्द हैं उनके साथ मुज़ाकरात किए जाएँ। और मुज़ाकरात की के हवाले से एक आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस भी हुई है, उसमें मुत्तफ़क़ा तौर पर यह फ़ैसला किया गया कि जो मुज़ाकरात हैं वह हों। लेकिन उसी के 2-3 दिन बाद ये धमाका हुआ है पेशावर में और जिसमें अब जो तादाद है वो 95 तक पहुंच चुकी है। पहले मैं चौधरी निसार साहब जो वज़ीर दाखिला पाकिस्तान के, उनका एक बयान मैं आपके सामने पेश करूं जो आज की अखबार की सबसे बड़ी सुर्खी है। लिखा है कि दहशतगर्दों को निशान इबरत बनाएंगे। पेशावर सानिया पूरी कौम पर हमला है जिसे इंसानी फ़ेल से ताबीर नहीं किया जा सकता। वाक़े के बाद मसीही रहनुमाओं का सब्र व तहम्मुल मशले राह है। कौमी मुफादात पर इत्तेहाद नेक शगुन है। अब रवायती मज़म्मत के अल्फाज लागू नहीं किए जा सकते और मुतासरा चर्च को हुकूमत पाकिस्तान असर नो तामीर करेगी। तो इस हेडलाइन या ऐसी सुर्खी के बाद बहुत सी बातें नाज़रीन आप भी कुछ पूछ रहे होंगे अपने आप से भी और जी चाह रहा होगा कि चौधरी निसार साहब से भी आप ये पूछें कि उनका ये कहना कि दहशतगर्दों को निशान इबरत बनाएंगे। तो उनकी नज़र में अभी 2 ही दिन पहले जो मुल्ला ब्रादर जो तालिबान का सबसे बड़ा दहशतगर्द था उसको उन्होंने कितना निशान इबरत बनाया है कि जो दीगर जो हमले करने वाले हैं, दीगर जो नर्सरीज़ हैं उनको कुछ वो अलार्म पहुँचे या पैगाम पहुँचे कि नहीं जी हुकूमत जो है वो बहुत ही सख्त इक़दामात कर रही है। तो एक तो निशान इबरत बजाय के मुल्ला ब्रादर को बनाया जाता, उनको उल्टा रिहा किया गया है और यही एक मुफाहमत के नाम पे पहले बदकिस्मती 5 साल ये गुजरे हैं कि सदर जरदारी साहब अपनी पाकिस्तान की सियासी जमातों के साथ कोई मुफाहमत के नाम पे वो 5 साल गुजारा करके गए हैं, चला के गए हैं। इतना कोई बुरा नहीं लगा था या वक्ती तौर पे उस वक्त ज़रूर बुरा लग रहा था, लेकिन ये जो हुकूमत आई है ये तालिबान से, लश्कर जंगवी से और बड़े बड़े जो दहशतगर्द हैं उनके साथ मुफाहमत के नाम पे ये अपने 5 साल गुजारना चाहती है। मुल्ला ब्रादर की आपको मिसाल दी जो ये कह रहे कि दहशतगर्दों को निशान इबरत बनाएंगे, तो वो कैसे बनाएंगे। एक खबर आप शायद आप उसको भूल ना गए हों, पिछले महीने फैसलाबाद में उस्मान नामी एक बहुत बड़े दहशतगर्द को फांसी की सज़ा दी जानी थी, लेकिन उस एक धमकी आई अखबार में, पूरा जो एक मीडिया उसमें ये बात की है कि तालिबान की तरफ से ये धमकी आई कि अगर उस दहशतगर्द को फांसी दी गई तो जो नून लीग के 2 सरबराहान हैं जिनके आप बखूबी नाम वाकिफ़ हैं उनसे, मियां नवाज शरीफ साहब और मियां शहबाज शरीफ साहब, उनकी जानों को ख़तरा ज़रूर होगा। तो सीधी सीधी धमकी आई और फिर
نشان عبرت بنانے والے جو ہیں وہ خود نشان عبرت بن گئے اور پھانسی کی سزا تک جو ہے وہ معطل کر دی گئی ہے، اور ملک بھر میں بتایا جاتا ہے کہ 8,000 ایسے قیدی موجود ہیں، ایسے دہشت گرد موجود ہیں جن پہ تمام جو عدالتوں نے وہ آہستہ آہستہ تمام جو کیس ہے نپٹا کے وہ پھانسی کی نہج تک پہنچ چکے ہیں، پھانسی کی سزا ان کو سنا دی گئی ہے۔ ججز کا ہم بہت زیادہ الزامات بھی لگاتے ہیں، بہت حد تک انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا، لیکن جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس پر بھی عمل درآمد ظاہر ہے وہ حکومت نے کرنا ہے۔ تو 8,000 ایسے قیدی وہ بالکل منتظر ہیں کہ شاید کوئی بنو جیل کی طرح یا ڈیرہ اسماعیل خان جیل کی طرح کوئی واقعہ ہو یا مفاہمت کے نام پہ ہمیں بھی چھوڑ دیا جائے۔ تو اس وقت جو سب سے زیادہ آج ہمارا ٹاپک ہے مایوسی گناہ ہے، تو مایوس تو ہم باہر کے جو لوگ ہیں 18 کروڑ عوام جو وہ تو مایوس ہوں گے، اس کو ہم مایوسی سے نکالنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس وقت جو بالکل مایوس نہیں ہے وہ بڑے بڑے دہشت گرد ہیں، وہ بڑے بڑے طالبان کے جو انتہا پسند ہیں، وہ اس وقت بالکل مایوس نہیں، کیونکہ ان کی ایسا لگتا ہے کہ ان کی حکومت آئی ہے اور وہ کسی نہ کسی انداز میں یا تو جیلیں تڑوا کے وہ آزاد ہوں گے یا ان کو کسی اور ملک میں بھیجا جائے گا ٹریننگ حاصل کروا کے کہیں اور، جیسے شام کے بہت سے ایسے واقعات آپ نے دیکھے کہ لشکر جھنگی کے دہشت گرد وہاں پہ بھی اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں، اور پھر یا اگر یہ نہ ہوا تو پھر سزائیں معاف کر دی جائیں گی، اور ملا برادر کی طرح ہم بس اخباری یہ بہت اچھا زینت بنا ہوا ہے کہ چودھری نثار صاحب کا کہ دہشت گردوں کو نشان عبرت بنائیں گے، لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو بھی 18 یا 20 کروڑ جو ہمارے پاکستانی عوام ہیں، اب ایسے بیانات اگر 80s میں 90s میں انہوں نے بہت سے ایسے بیانات دیے ہیں تو وہ تو چلتے آئے ہیں کہ ہم نے یہ کر دینا ہے وہ کر دینا ہے، لیکن اب کچھ کر کے دکھانا ہے۔ 100 دنوں میں ناظرین 108 دہشت گردوں کے حملے پاکستان میں ہوئے اس حکومت کے دوران، 100 دن مکمل ہونے پہ سروے میں بتایا گیا کہ 108 بار پاکستان کی دھرتی پہ اس حکومت کی جو نااہلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس دوران حملے ہوئے ہیں، 108 حملے جس میں بہت سی قیمتی جانیں بھی گئی ہیں۔ چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ روایتی مذمت کے الفاظ لاگو نہیں کیے جا سکتے، تو یہ وہ خود تو کہہ رہے ہیں لیکن اس کو روایتی مذمت نہ بنانا یہ بھی انہی کا کام ہے۔ ہم جو بے اختیار لوگ ہیں کالز کھلیں گی، یا جیسے کل بھی ایک پروگرام کیا گیا کہ جو اپنے عیسائی بھائیوں کے ساتھ ہمدردی کے حوالے سے انہوں نے سب نے کالز کی مذمت کی ہے، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، ہم اپنی زبان سے ضرور ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر سکتے ہیں، مذمت کر سکتے ہیں، لیکن وزیر داخلہ صاحب جن کے انڈر ساری فورسز ہیں، ساری جو کمانڈ ہے ان کے پاس ہے، تو یہ صرف مذمت کریں تو یہ بھی ان کے اوپر جچتا نہیں ہے، لیکن کبھی کبھار کہتے ہیں کہ برے سے برا بندہ بھی ہو تو اس کا ضمیر ضرور جاگ جاتا ہے، یہ کبھی کبھی دستک اسے ضرور دیتا ہے۔ تو یہاں پر ان کے خود سے منہ سے یہ الفاظ نکلے کہ اب یہ روایتی مذمت کے جو الفاظ ہیں وہ ان پر لاگو نہیں کیے جا سکتے، تو پھر ان کو خود کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ اور پھر کہا ہے متاثرہ چرچ کو حکومت پاکستان اثر نو تعمیر کرے گی، تو یہ بہت اچھی بات ہے۔ کسی بھی جگہ پہ کوئی چرچ ہے، کوئی مسجد ہے، امام بارگاہ ہے، تو وہاں پر یہ تمام جو بھی اگر حملہ ہوا ہے تو اس کو اثر نو تعمیر کرنا یہ حکومت کا کام ہے، اور اس چرچ کو بھی ظاہر ہے وہ ایک بہت ہی مقدس مقام ہے ہمارے عیسائی بھائیوں کے لیے، تو دیگر جو پاکستانی بھائی ہیں، دیگر جو الگ فرقوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کے بھی جو مقدس مقامات ہیں اس پر بھی حکومت کو یہ سوچنا چاہیے۔ اور ایز اے پاکستانی ایک اور مقدس مقام جو زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی جو اسی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے وہ اسے توڑ پھوڑ کر شکار کیا گیا، اس کو نقصان پہنچایا گیا، تو کاش قومی اسمبلی میں اسی فلور پہ چودھری نثار صاحب یہ بھی کہہ دیتے کہ قائد اعظم کی اس ریزیڈنسی کو بھی حکومت جو ہے وہ تعمیر کرے گی۔ تو بہت سی ایسی باتیں خود سوال کرنے کو جی چاہتا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ اب جو چودھری نثار صاحب ہیں ان کے وہ حرب رحمان ملک صاحب جیسے یا ان کے وہ جو کام ہیں وہ اسی طرح اب عوام مطمئن نہیں ہوگی۔ اب دیکھیں کہ آئندہ چل کے آج قومی اسمبلی کا اجلاس ہے وہ کیا نئی باتیں کرتے ہیں، لیکن اب عوام جو ہے وہ ضرور اس انتظار میں ہے کارکردگی دیکھنے کے، اور انتظار اتنا زیادہ نہیں ہوگا کہ وہ تمام جو بڑے بڑے ملا برادر جیسے جو دہشت گرد ہیں ان کو ایک ایک کر کے چھوڑ دیا جائے، جیلیں تڑوا دی جائیں اور عوام جو ہے وہ بالکل خاموش بیٹھے رہیں۔ تو عوام جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اب انتظار کر رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی حکومت جو ہے، اور جہاں خیبر پختونخوا میں بہت سی امیدیں تھی کہ یہاں پر خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کچھ چینج لائے گی، تو وہاں پر چلیں دہشت گردوں کے ساتھ آپ کے وہ وفاق کا ایک معاملہ ہے یا آپ کا اتنا اختیار نہیں پڑتا، لیکن اس اسپتال میں جہاں مریض جاتے ہیں وہاں پر ڈاکٹروں کی تعداد پوری کرنا
یہ تو ایک صوبائی معاملہ ہو سکتا ہے. جہاں پر کوئی عبادت گاہ ہے وہاں 4 پولیس والے لگا دینے، یہ تو آپ کا ایک صوبائی معاملہ ہو سکتا ہے. اور جہاں پر کوئی حملہ ہو، کوئی دہشت گردی کی کارروائیاں ہوں، تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ فوراً وہاں پہ پہنچ جائیں، بجائے کہ آپ 4 5 گھنٹے کے بعد ساری انتظامیہ ہی جو ہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا کی وہ اسلام آباد میں ہوتی ہے، کیونکہ عمران صاحب وہاں پہ ہیں، تو بڑے بڑے جو اجلاس ہیں پارٹی کے وہ وہیں پہ ہوتے ہیں. تو وہاں جاتے ہوئے پشاور میں بھی ان کو 4 5 گھنٹے لگے ہیں. تو کاش ایسا ہو کہ عمران صاحب جو ہیں چلیں ادھر پشاور میں کوئی اچھا خاصا جو ہے کچھ 4 5 10 دن کا ڈیرا لگائیں، اور جو بھی اقدامات انہوں نے کرنے ہیں وہ کریں. کیونکہ عوام جو ہے وہ اب دیکھیں کہ پشاور کے ہی جو ضمنی انتخابات تھے، سونامی وغیرہ، وہ سب کچھ جو ہے اس کی دھجیاں بکھیر دی گئی کہ جب بلور صاحب جو ہیں، غلام احمد بلور صاحب جو وہ کامیاب ہوئے ہیں، تو عوام جو ہے وہ چاہے سونامی ہے، چاہے کچھ بھی ہے، چاہے شیر ہے، تیر ہے، سائیکل ہے، کچھ بھی ہے، وہ عوام جو ہے وہ اب امن چاہتی ہے. امن نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو لیڈر ہیں، یہ ان کے ہیروز چند لوگوں کے اپنے مفاد پرستوں کے ضرور ہو سکتے ہیں، لیکن جو اکثریت ہے، جو مظلوم عوام ہے، وہ یہ تمام ہیروں سے، تمام جو یہ جاگیردار ہیں، سردار ہیں، لیڈر ہیں، چودھری ہیں، ان کے تمام جو ہتھ کنڈے ہیں ان سے اب تنگ آ چکی ہے. تو یہ صوبائی جو معاملہ ہے اس پر بھی ضرور دھیان دینا ہوگا. کل بہت اچھا لگا کہ قائم علی شاہ صاحب پشاور میں جا کے تیمارداری کر رہے ہیں مریضوں کی. تو کیا یہ اچھی بات ہے کہ وہ کراچی کے جو حالات ہوتے ہیں، سندھ کے جو حالات ہوتے ہیں، وہاں پر اتنی زیادہ کلنگ ہوتی رہی ہے، قائم علی شاہ صاحب کو کوئی توفیق نہیں ہوئی کہ وہاں پر اسپتالوں میں جائیں. تو یہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ دکھانے کی ضرورت ہوتی ہے. بیرونی طاقتوں کو کچھ دکھانے کا بھی یہ ایک جیسچر دیا جا رہا ہے کہ نہیں، ہم بہت زیادہ اپنی اقلیتوں کو تحفظ کرتے ہیں، ان کی دادرسی کرتے ہیں، ان کی حمایت کرتے ہیں. اور 5 لاکھ روپے، میں کوئی یہ اس پہ گلہ شکوے کی بات نہیں ہے کہ کیوں ان مریضوں کو یا کیوں ان ہلاکتوں کے ہلاک ہونے والے جو ورثاء ہیں ان کو دیا جائے گا. بہرحال سندھ حکومت جو ہے وہ خیبر پختونخوا پشاور میں ہونے والے جو حملے ہیں اس پر جو مالی طور پہ امداد کا اعلان کر رہی ہے. تو بہت سے ایسے واقعات خود سندھ میں ہوئے ہیں، اس میں قائم علی شاہ صاحب کے ان چیکس کا ان لوگوں کو بھی انتظار ہے کہ جو وہاں پر بھی اعلانات ضرور ہوئے، ایون تو اعلانات بھی نہیں ہوئے، لیکن جہاں پر اعلانات ہوئے ہیں وہیں پر تو کم سے کم چیک جو ہے وہ پہنچا دیے جاتے تو بہت اچھا ہوتا. تو بہرحال ہمارے کچھ لیڈر جو ہیں وہ فوٹو سیشن کے لیے جا رہے ہیں پشاور میں کہ ہم بہت زیادہ روشن خیال ہیں، ہم بہت زیادہ کام کرتے ہیں. کچھ بیرونی آقاؤں کو بھی انہوں نے خوش کرنا ہے، اور کچھ بے حسی ایسی ہے کہ 80 90 کے قریب لوگ فوت ہو جاتے ہیں، ہلاک ہو جاتے ہیں. ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ لندن میں ہوتے ہیں اور اس کے بعد نیو یارک میں اقوام متحدہ سے خطاب کرنے کے لیے پہنچ رہے ہیں. کاش کوئی ایسا وزیر اعظم ہمارے ہاں بھی آ جائے کہ 5 بندے ہی ہلاک ہونے پہ وہ ایسا سمجھے اپنے تمام جو بیرونی دورے ہیں وہ ترک کر کے وہ اپنی اسی سرزمین پہ جائے کہ جہاں پر خون بکھرا پڑا ہو. ہمارے وزراء اعظم، ہمارے صدور جو ہیں اتنی بڑے سانے ہو جاتے ہیں، وہ اپنا کوئی بیرونی دورہ جو ہے وہ بالکل ڈسمس نہیں کرتے. وہ جو ان کی اپائنٹمنٹس ہوتی ہیں، جو بھی انہوں نے باہر کرنا ہوتا ہے، تو باہر والے ان کو زیادہ عزیز ہیں، پاکستانی ان کو بہت ہی کم عزیز ہیں. تو یہ میاں نواز شریف صاحب کا طور طریقہ ہے. خورشید صاحب کا یہ ایک بیان چھپا ہے کہ آگ بجھانا سب کی ذمہ داری ہے. جو واقعات ہوئے ہیں اس نے مذاکراتی عمل سبوتاژ کر دیا ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا یہ کہنا کہ سپریم کورٹ کمیشن کے قیام کا مطالبہ انہوں نے کیا ہے کہ جو تمام دہشت گردی کے واقعات، کمیشن ان کو پتہ ہے، کمیشن کمیٹی اس طرح کا اگر کچھ بنا دیا تو 2 سال جو ہیں وہ ضرور گزر جائیں گے. تو وہ بھی ایک پرانے اور منجھے ہوئے سیاستدان ہیں. ایسے معاملات کو کس طرح سے دبانا ہے وہ مولانا صاحب نے یہ تجویز دی ہے کہ بھائی کمیشن بنا دو، کمیٹی بنا دو، تھوڑی سی عوام کی آنکھوں میں اور مٹی جو ہے وہ جھونک دو تو آپ کے 2 سال جو ہے وہ آرام سے گزر جائیں گے. پچھلے دنوں ایک تجویز دی گئی کہ تحفظ ناموس رسالت قانون میں کسی ترمیم کی جائے گی، اور جو بھی غلط الزام لگائے گا توہین رسالت کا، اگر وہ غلط ثابت ہوا تو اس کو بھی وہی سزا دی جائے گی جو اس کے مرتکب مجرم کو دی جاتی ہے. تو اس کے حوالے سے چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ فی الحال اس میں کسی قسم کی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے. تو کوئی اگر اچھائی کی طرف کسی نے کوئی تجویز دی تھی تو چیئرمین صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ابھی فی الحال اس قانون میں کسی قسم کی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ قانون ایسے ہی چلے گا، اور کسی کو بھی اگر پھنسانا ہوگا وہ بہت آسانی کے ساتھ ہم پھنسا سکیں گے. پنجاب میں 14 دسمبر کو بلدیاتی انتخابات کرانے کی یقین دہانی کرائی گئی ہے، اور یہ جو دونوں بڑی چیمپئن جمہوری جماعتیں ہیں
جن کا کہنا ہے کہ ہم ہی جمہوریت کا جو ایک بیل ہے وہ اپنے سر پہ اٹھائے ہوئے ہیں. ان پچھلے 5 سالوں میں بھی کوئی بلدیاتی انتخابات کی بات نہیں ہوئی اور یہ حکومت بھی فی الحال ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے. 14 دسمبر کا کہا گیا ہے اور پنجاب کا بھی تو یہ بھی کہنا ہے کہ وہ غیر جماعتی انتخابات کرائے گی بلدیاتی طور پہ. تو یہ فنڈز کھانا، یہ تمام جو ہیرا پھیریاں ہیں، اگر بلدیاتی انتخابات ہو گئے تو شاید اوپر ایم این اے ایم پی ایز کو تھوڑا سا کام یا تھوڑی سی ان کے اندر کٹوتی کرنا پڑے. تو ایسے معاملات وہ چاہ رہے ہیں کہ جس طرح پچھلی حکومت نے یہ ٹائم پاس کیا ہے، کاش بلدیاتی انتخابات نہ ہوں اور یہ حکومت بھی یہ 5 سال پورے کرے. لیکن سپریم کورٹ لگی ہے، دیکھیں کہ وہ اس میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. نواز شریف صاحب نے خطاب کے دوران کہا کہ 1 لاکھ نوجوانوں کو لیپ ٹاپس جو ہیں وہ دیے جائیں گے. تو یہ ایک عجیب سلسلہ ہے کہ پچھلے بار پنجاب حکومت میں لیپ ٹاپس جو ہیں وہ بانٹے گئے تھے اور اب وزیر اعظم ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے جلسوں میں بہت سے ایسے وعدے کیے تھے. ایک تو نوجوانوں کو انہوں نے قرضے دینے کے حوالے سے بات کی ہے اور پھر 1 لاکھ لیپ ٹاپس جو ہیں وہ دیے جائیں گے. تو لیپ ٹاپ جو ہے، اگر آپ نے یہ سمجھتے ہیں کہ لیپ ٹاپ ہی تمام مشکلوں کا حل ہے تو یا یہ جو میٹرو ٹرینز ہیں، میٹرو بسیز ہیں، یہی تمام مسائل کا حل ہے، تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی سوچ جو ہے وزیر اعظم صاحب کی، وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے وہ کس حد تک سوچ رہے ہیں اور کتنے زیادہ وہ ایک لیڈر کی جو ایک قیادت کی ایک سوچ ہونی چاہیے یا صلاحیت ہونی چاہیے، وہ اس کے مالک ہیں. تو حالات کچھ ہیں لیکن وہ نوجوانوں میں 1 لاکھ لیپ ٹاپس دینے کی بات کر رہے ہیں. کیا یہ اچھا ہوتا ہے کہ پنجاب میں ہی 5-6 لاکھ ایسے اسکول ہیں جہاں پر ایون وہاں پر کوئی بچھونا بھی نہیں ہے، کوئی ٹاٹ بھی نہیں ہے، کوئی بینچ بھی نہیں ہے. وہاں پر اگر کوئی ٹاٹ یا بینچ دے دیا جاتا تو بڑے بڑے جو لیڈرز آ چکے ہیں، بڑے بڑے حکمرانی کر چکے ہیں، بہت بڑے بڑے جو سائنسدان ہیں، وہ بھی ٹاٹ اسکول میں پڑھ کے آگے بڑھے ہیں. تو یہ سہولیات بہت اچھی بات ہے لیکن اس کو اگر زیرو سے شروع کیا جائے اور تمام لوگوں کو اس میں شامل کیا جائے تو یہ بہت اچھا قدم ہوتا. اب 1 لاکھ لیپ ٹاپس میں پتہ نہیں کس کس بندے کا کتنا حصہ ہوگا. یہ تو نواز شریف صاحب نے ایک مینیج کرنا. یہ لیڈر جو ہیں وہ بہت اچھے انداز میں مینیج کرتے ہیں اپنے جو بھی حمایتی ہوتے ہیں. فلاں کو فلاں کوٹا دے دیا، کسی کو حج کوٹا دے دیا، فلاں کو کسٹم میں لگا دیا، پی آئی اے میں لگا دیا اور کسی کو کوئی ٹھیکہ اور دے دیا. تزئین و آرائش کے نام پہ بہت سے زیادہ جو ہے وہ فنڈ جمع کر دیے اور اب لیپ ٹاپس کے حوالے سے یہ بات کی جا رہی ہے. تو دیکھیں کس کو کتنا ملتا ہے. نواز شریف صاحب وعدے ضرور پورے کر رہے ہیں، جنہوں نے 11 مئی سے پہلے جن لوگوں کے ساتھ وعدے کیے تھے کہ ہم آپ کو چھڑوا دیں گے، آپ ہمیں ووٹ دیں یا ہمیں کامیاب کروائیں، تو وعدے پورے کرنے کے حوالے سے وہ اپنا کام بالکل بہترین انداز میں وہ پورا کرتے چلے جا رہے ہیں. لیجئے صدر ممنون حسین صاحب کی بات بتاؤں آپ کو. صدر صاحب اب صدر بن چکے ہیں، ایوان صدر کی رونق ہیں. تو انہوں نے پہلا کام یہ کیا ہے، مذمتی بیان انہوں نے ضرور دیا پشاور کے حوالے سے، لیکن پہلا کام جو ایوان صدر سے باہر نکل کے انہوں نے کیا ہے وہ سعودی عرب کے قومی دن کے موقع پر سعودی سفارت خانے میں ایک بہترین تقریب میں وہ مہمان خصوصی تھے اور وہاں پر کیک وغیرہ بھی کاٹا گیا. سب کچھ اہلاً و سہلاً مرحبا، سب کچھ جی آیاں جو بھی عربی میں کہا جاتا ہے وہ سعودی عرب میں ہوا، سعودی عرب کے سفارت خانے میں ہوا ہے. لیکن صدر ممنون صاحب نے ان کی کمی، نواز شریف صاحب کی کمی تو پوری کی ہے. لیکن کیا یہ اچھی بات ہے کہ چلیں اگر وزیر اعظم ملک میں نہیں ہے تو صدر صاحب ہی پشاور جا کے کچھ کسی اسپتال کا دورہ کر لیتے. ممنون صاحب جو ہیں ویسے ہی کہتے ہیں کہ خدا ترس انسان ہے، لیکن ایوان صدر کی 4 دیواری شاید ایسی ہے کہ بندہ جو بھی جاتا ہے وہ کچھ اور ہی ہو جاتا ہے. تو صدر ممنون صاحب بھی کچھ اور ہی ہو گئے. کل انہوں نے سابق صدر رفیق تارڑ صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے، تو شاید انہوں نے مزید ٹپس جو ہیں وہ دی ہوں گی تارڑ صاحب نے ممنون صاحب کو کہ کس طرح سے نواز شریف صاحب سے آپ نے ڈیل رکھنی ہے اور کن باتوں پہ نواز شریف صاحب ناراض ہوتے ہیں اور کن باتوں پہ وہ خوش ہوتے ہیں. تو صدر رفیق تارڑ صاحب جو ہیں وہ بھی چلیں کسی نہ کسی انداز میں ایوان صدر کے دروازے اندر گئے ہیں اور موجودہ صدر ممنون حسین صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. اچھا، ایک حوصلہ افزا بیان بھی آپ کے سامنے بتاؤں جنرل اشفاق پرویز کیانی کا. ان کا یہ کہنا ہے کہ سیاسی عمل کے ذریعے قیام امن کی کوششوں کو ایک موقع دینا سمجھ میں آتا ہے، لیکن کسی کو اس غلط فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنی شرائط تسلیم کرنے پر مجبور کر سکتے ہیں. تو فوج جہاں پر 6-7 ہزار فوجی جوان جو ہیں اس تمام جنگ میں شہید ہو چکے ہیں. پچھلے دنوں ایک جرنیل جو ہے وہ شہید ہوا. تو فوج کو یہ یا اس تمام آل پارٹیز کانفرنس میں کیانی صاحب موجود تھے، ان کا یہ بیان ہے کہ چلیں اگر سیاسی عمل کے ذریعے قیام امن کی کوششیں کی جا رہی ہیں
تو یہ تو ٹھیک ہے، لیکن قیام امن کی آڑ میں اگر کوئی غلط فہمی کا شکار ہے کہ یہ ان کے شرائط تسلیم کر لیے جائیں گے، دھڑا دھڑ جو ہیں دہشت گرد چھوڑے جا رہے ہیں اور ان کی جیلیں توڑی جا رہی ہیں، سب کچھ ان کی حمایت میں ہی ہو رہا ہے، تو یہ اس کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے یا غلط فہمی ہوگی کہ یہ ہم ان تمام باتوں کو، انہی کی باتوں کو وہ مان لیں گے۔ تو اللہ کرے کہ یعنی صاحب جو ہیں اگر یہ تمام چیزیں بھانپ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ سوچیں، کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں ہرڈل ضرور بنے۔ جیسے وہ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے ستو پیے رکھے ہیں، تو ستو کو تھوڑا سا ترک کر کے تھوڑی سی کوئی چائے وغیرہ یا کافی پیئیں، گرم ہو، اور تمام معاملات میں جہاں فوج کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے اس میں تھوڑا سا بولیں ضرور، تھوڑا سا رکاوٹ ضرور بنیں، ورنہ اگر انہی سیاستدانوں کے ہم ہاتھ میں رہیں گے تو شاید وہ اپنی منمانیاں اسی طرح کرتے رہیں گے اور یہ پاکستان مزید جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہوتا رہے گا۔ لیجئے انٹرنیشنل خبروں میں، بغداد میں شیعہ اکثریتی علاقے صدر میں نماز جنازہ کے دوران دھماکہ، 81 افراد شہید ہو گئے۔ دھماکہ خودکش کار بم دھماکہ تھا، اور بغداد کے یہ حالات اور عراق کے یہ حالات آپ کے سامنے ہیں، اور یہاں پر بھی کچھ لوگ آئے تھے امن قائم کرنے کے لیے اور دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے، تو جہاں جہاں امریکہ تشریف لے کے گیا ہے وہاں پر یہ حالات ہیں۔ افغانستان میں حالات آپ کے سامنے ہیں اور پاکستان میں بھی حالات آپ کے سامنے ہیں، اور عراق میں تو روزانہ 40-50 کے قریب جو ہیں وہ شہادتیں ہو رہی ہیں۔ انڈیا کی ایک خبر ہے کہ انڈین محکمہ دفاع کی خفیہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ جس میں سابق انڈین آرمی چیف جنرل وی کے سنگھ نے انڈین کشمیر میں عمر عبداللہ کی حکومت گرانے کے لیے 1.25 کروڑ روپے جو ہیں ان کے ایک وزیر کو دیے تھے۔ اس کے علاوہ یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں بھی کچھ خفیہ آپریشن شروع کروائے تھے۔ تو یہ ایک خفیہ آپریشن اور یہ کوٹا جو ہے وہ ان کے پاس ایسا خفیہ تھا کہ انڈین کشمیر، عمر عبداللہ صاحب کے 1-2 بیانات ہیں کچھ انسانی حقوق کے حوالے سے جو وی کے سنگھ صاحب کو اس حوالے سے بھی کوئی اچھے نہیں لگے کہ انڈین کشمیری عوام کو بھی یا ان کے حقوق کے حوالے سے کوئی بندہ بات کرے، تو اس حکومت کو گرانے کے لیے بھی انہوں نے کچھ اقدامات کیے جو خفیہ رپورٹ سامنے آنے پہ اب تمام جو انڈین عوام ہیں وہ جان چکے ہیں۔ تو جہاں پر وہ اپنے وزیر اعلیٰ صاحب کو ہٹانے کے لیے اتنا کچھ کر سکتے ہیں تو وہاں پر نہتے کشمیریوں کے ساتھ وہ کیا سلوک کر سکتے ہیں، جہاں پر وہ کچھ بھی احتجاج کرنے کے لیے جو لوگ نکلتے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہوگا، یہ ہم تھوڑا سا امیجن کر سکتے ہیں، جہاں پر ان کا عمر عبداللہ کے ساتھ یہ طریقہ کار وہ خفیہ طور پہ ان کو ہٹانا چاہتے تھے، کیونکہ ان کا یہ جرم تھا کہ انہوں نے 1-2 بار، حالانکہ پورا جو ایک پروسیس ہے وہ اسی طرح چل رہا ہے جس طرح سے دلی سے ان کو کچھ نہ کچھ آتا ہے پیغام، لیکن پھر بھی انسانی حقوق کی جب انہوں نے بات کی تھی تو ان کو کوئی وارہ نہیں کھائی جنرل وی کے سنگھ صاحب کو۔ تھریسا میں جو یہاں کے وزیر داخلہ ہیں اسلام آباد پہنچ چکی ہے، اور تازہ ترین ان کے بیان میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران فاروق قتل کیس کی جو تحقیقات ہیں وہ جاری ہیں۔ تو وہاں پر سب سے بڑا سوال یہی تھا کہ انگلش وزیر داخلہ سے یہ پوچھا جائے کہ یہ کیس کہاں تک پہنچا ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ وہاں پر بلکہ یہاں پر جو UK میں ان کی تحقیقات جاری ہیں اور وہ میرٹ پہ اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ تو یہ تھریسا میں وہاں پر کیا کریں گی اور کس حوالے سے یہ بات چیت ہوگی، کچھ تو آن ایئر آتی ہے، کچھ تو پریس کانفرنس میں اس کی بات ہوتی ہے، کچھ بیہائنڈ دی سین بھی معاہدے ہوتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کے دورے کے بعد جو ہے وہ الطاف حسین صاحب کا جو کیس ہے وہ کس کروٹ جاتا ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ چودھری نثار صاحب نے آیا ان کو کچھ چھوٹ دی ہے، کچھ مزید معلومات دی ہیں، یا ان سے مزید مہلت مانگی ہے کہ اگر MQM نے ہمارا ساتھ دے دیا تو اس کو چلتے رہنے دیں، کیونکہ یہ جو سیاسی بلیک میلنگ ہے جس پر ہم نے پہلے بھی بات کی تھی، اس کے ہم ماہر ہیں کہ جب کہیں جی چاہا فائلیں اٹھا لی، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا دیے، اور جب جی چاہا ایک دوسرے کو بھائی بھائی بنانے میں بھی ہم کچھ کبھی بھی گریزہ نہیں رہے۔ تو یہ اب دیکھتے ہیں تھریسا میں جب واپس آئیں گی تو وہ کیا کرتے ہیں۔ جی ناظرین، اب میرے پاس خبریں مکمل ہوئی ہیں۔ ایک بیان صدر زرداری صاحب کی، کہ یہ نہیں ہو کہ وہ ناراض بھی ہو سکتے ہیں کہ ہم ایوان صدر سے باہر آئیں، تو ہم نے بات ہی ان کی کرنا چھوڑ دی، کیونکہ ان کے بہت سے حمایتی جو ہیں وہ بھی اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہوں گے۔ عسکریت پسندوں سے مذاکرات کے حامیوں کی آنکھیں کھل جانی چاہیے، یہ صدر زرداری صاحب کا کہنا، بلکہ سابق صدر زرداری صاحب کا کہنا ہے، اور یہ تو ان کی بات صحیح ہے کہ جو عسکریت پسندوں سے مذاکرات کی حمایت کرتے رہے ہیں تو اب بھی ان کی آنکھیں نہ کھلیں، پشاور میں دھماکے ہو رہے ہیں، ہر جگہ دھماکے ہو رہے ہیں، تو پھر یہ ان کی اپنی جو ہے وہ بدبختی ہوگی، یا اپنے جو بھی لیڈرانہ ایک صلاحیت ہوتی ہے اس میں ایک کمی ہوگی۔ چرچ دھماکے کے حوالے سے ایک خبر یہاں پہ لکھی کہ ایک خاندان کے 5 افراد
भी इसमें हलाक हुए, जिनमें 6 बहनों का अकलौता भाई भी शामिल था। तो बहुत ही एक क़यामत का मंज़र था नाज़रीन, जो तमाम जो वाक़यात आपकी नज़रों से गुज़रते हैं। कौन सा एक इंसान है जिसके अंदर दुखी दिल धड़कता है और वो इस तमाम वाक़यात पे रंजीदा ना हुआ हो, अफसोस ना हुआ हो। तो एक लगा यही है कि हम जो भी बहसत पाकिस्तानी हैं, वहाँ पर उन्होंने बताया कि बहुत से पाकिस्तानी, बहुत से मुसलमान भाइयों ने ज़ख्मियों की इयादत भी की है और उन्होंने खून जो है वो भी डोनेट किया है। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा जज्बा आवाम में मौजूद है, लेकिन काश हमारे जो हुक्मरान हैं उनमें भी कुछ इसी किस्म का जज्बा आए और वो कौम की खिदमत के लिए कुछ ना कुछ इक़दाम करें। तो नाज़रीन, हम ब्रेक पर जाएंगे। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे, एक जो टॉपिक है हमारा मायूसी गुनाह है, तो इस हवाले से आप सिस्टर मायूस है, हम लॉन्ग शॉट पे हैं और आप मायूस तो नहीं है? नहीं, मैं समझी अभी आप कैमरा आप पर ही है। नहीं, आप खा रहे, हमारी सिस्टर खा रही होती है, मैं खबरें सुना रहा होता हूँ, वो छालिया नहीं खाती मैं। क्या खाती है? कीनू खा रही होती हूँ। कीनू खा रहे, वो विटामिन अपनी पूरी कर रही होती हैं। लेकिन मैंने अब बोला है काफ़ी, तो सिस्टर आप अब ब्रेक लेंगे, भाई मैं तो हड़ताल पे जा रहा हूँ। जी नाज़रीन, बिल्कुल आप हमारे साथ रहिएगा और वापस आके हम बात करेंगे कि मायूसी जो है वो गुनाह है, कुफ्र है, और उम्मीद है आप भी भरपूर तरीके से इस पर बात करेंगे। लेते हैं छोटी सी ब्रेक, कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।